ویورز اس ٹائم میں ہم پی ایس پی پی کے پروگرام میں موجود ہیں جہاں پر ہمارے پاس جو ہے جمال الدین صاحب ہیں جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں اور یہ بھی اپنا کوئی میسیج ہے ہم ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا میسیج ہے اس پروگرام کے حوالے سے. السلام علیکم. میرا میسیج یہ ہے کہ یہ کافی انفارمیٹیو ہمارا پروگرام ہے اور اس سلسلے میں ہم پلمبنگ کو بہت زیادہ ایڈوانس لے جا سکیں گے بائی دا ٹائم. ابھی ہم نے اس کے اوپر جو کچھ یہ لوگوں کا کانسیپٹ ہے ابھی تک کہ پلمبنگ اتنی اچھی نہیں ہے, لیکن یہ کہ پلمبنگ بہت اچھی ہو گئی ہے اور یہ ہوتی جا رہی ہے. شاید لوگوں کو اس بارے میں معلومات نہیں ہے اور ہم جو ہے ان چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں. جو سب کچھ آج بتایا گیا ہے ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ یا آر او کے بارے میں, یہ ہم نے کئی جگہ پہ یہ کام کیے ہیں اور آلریڈی یہ بھی چل رہے ہیں اور انشاءاللہ اس سے آگے اور بھی چلیں گے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس میں اور لوگوں کو آنے کی ضرورت ہے اور آنے کے بعد یہ اس کو اور آگے بڑھائیں اور بہتر پلمبنگ ہو, بہتر انوائرمنٹ ہو پاکستان کا, اور اس کے لیے ہم یہ ٹرائی کر رہے ہیں اتنا. اور اس کے تحت ہم آلریڈی بہت سارے پروگرامز کر چکے ہیں پہلے بھی اور آئندہ بھی کرنے جا رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ جمال الدین صاحب. یہ تھے وائس پریزیڈنٹ پی ایس پی پی کے. ویورس آپ انجی پوسٹ کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.